वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, स्टेज पे बैठे मेरे कायदीन, मेरे दोस्त, मेरे दस्तों बाजू, इस पंडाल में मौजूद मेरी वकला क़यादत, मेरे बार के मेंबरान और मेरे शहर के कायदीन, आज इस्लामाबाद बार एसोसिएशन, इस्लामाबाद बार काउंसिल और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ये अज़ीमुश्शान इकट्ठ देखकर मैं ना सिर्फ खुश हूँ, नाज़ा हूँ, बल्कि अल्लाह ताला के हुज़ूर शुक्रगुज़ार भी हूँ कि आपकी क़यादत ने मेरे बड़े भाइयों जनाब सैयद कल्बे हसन साहब और हमारे ग्रुप के कायद मियाँ साहब, मेरे कायद मियाँ नवाज शरीफ साहब और आप हैं, लेकिन मेरे काले कोट वाले कायद ये पीछे बैठे हैं जी, एहसन भून और कल्बे हसन साहब। तो मेरे जो ग्रुप के कायदीन हैं बार पॉलिटिक्स में, इंडिपेंडेंट लॉयर्स ग्रुप जिसकी बुनियाद मरहूमा आसमा जहांगीर साहिबा ने रखी थी, उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मेरी और राना सनाउल्लाह साहब की मौजूदगी में मुबारकबाद पेश की। ये अप्रैल के आखिरी अय्याम थे, मेरे ख्याल में 1 साल पहले की बात है। और मुबारकबाद के बाद वज़ीर आज़म साहब ने शुक्रिया अदा किया वकला क़यादत का कि उन्होंने जिस इस्तकामत के साथ जमहूरी डिक्टेटरशिप का सामना करते हुए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की प्रोसीडिंग्स और असम्बली की तहलील के मुकदमात में पाकिस्तान की जमहूरी ताकतों का साथ दिया। वो बिलाशुबा एक मुश्किल मरहला था जिसमें पाकिस्तान की सियासी जमातें वकला क़यादत की मोहब्बत और तावन की वजह से कामयाब हुईं, और बिलाशुबा वो क्रेडिट पाकिस्तान के वकला को जाता है कि पाकिस्तान में पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार आइन के आर्टिकल 95 के तहत हुआ और स्मूथ ट्रांजिशन हुई। उसके बाद जो हुआ उस पर मैं और राना सनाउल्लाह साहब बाद में बात करेंगे किसी और मौके पे। राना साहब ने कह दिया वक्त कम है, मैं वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा। मैं सिर्फ इस तसल्ली और सुकून के साथ अपने भाइयों और बहनों के पास आया हूँ कि मेरी हुकूमत, मेरे वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में और मेरे कायद जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के विजन के साथ, इत्तेहादी जमातों की ताउन के साथ सही मानों में वकला दोस्त हुकूमत है। वकला दोस्त हुकूमत इस तरह कि तारीख़ में पहली बार 2022 के बजट में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बार एसोसिएशंस और बार काउंसिल्स के लिए ग्रांट इन एड को बजट का हिस्सा बनवाया और एक मुनासिब रकम 50 करोड़ रुपए की रकम उसके लिए मुख्तस की, और मुझे हुक्म दिया कि इसकी डिस्ट्रीब्यूशन अक्रॉस द बोर्ड होगी। और अल्लाह ताला की मेहरबानी से उसमें हमने कुछ सप्लीमेंट्री ग्रांट का और इजाफा करके पेशावर से लेके कराची तक, गवादर से लेके दरा आदम खैल तक, हर जगह पे जहाँ पे बार एसोसिएशंस हैं, कोई दोस्त ये नहीं कह सकता कि वो हम तक पहुँचे और उन्हें उनका हिस्सा वहाँ तक नहीं गया। इसी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वकला की 7 अरब से ज़ायद की जो रकम डूबी पड़ी थी हाउसिंग प्रोजेक्ट में, मेरी बहन शीरी इमरान बैठी है कल्बे हसन साहब की क़यादत में, इन्होंने बड़ी मेहनत की। एहसन भून साहब और वसीम मुमताज़ साहब की कोशिशों से अल्लाह ताला ने हमें उसमें भी सुरखरू किया, और जनाब वज़ीर आज़म आपने अपने हाथों से जो अलॉटमेंट है प्लॉट्स की वो की। लॉयर्स प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर एक्ट जो पिछले कई सालों से खटाई में पड़ा था, हर हुकूमत वादा करती थी, हर दफ़ा नारे लगाए जाते थे इलेक्शंस में कि ये दिया जाएगा। अल्लाह ताला की मेहरबानी से आप सब ने देखा कि पिछले हफ्ते
دونوں ایوانوں میں پاس ہونے کے بعد صدر مملکت نے اس پہ دستخط کر دیے. اللہ کرے کہ صدر مملکت صاحب ہر اچھے قانون پہ فوری دستخط کر دیا کریں. اور آج لائرز ویلفیئر اینڈ پروٹیکشن ایکٹ جو ہے وہ رائج ہے ملکی قانون، جس میں سیلینٹ فیچرز میں آپ کی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں. 2 کروڑ سے اوپر کی کمپنیز کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ لیگل ایڈوائزرز کو کرے. 3 سے زیادہ کمپنیاں ایک شخص کو لیگل ایڈوائزریز نہیں دیں گی تاکہ کام کی تقسیم جو ہے وہ یکسانیت سے ہو. کام کے دوران خدا نخواستہ کسی وکیل بھائی بہن کی شہادت ہوتی ہے تو اسے گریڈ 18 کے گیزٹڈ آفیسر کا جو شودہ پیکج ہے وہ دیا جاتا ہے. آپ نے کہا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز، اس کا بھی دھیان کیا گیا اور اس کے بعد اس میں 16 شکے ہیں جو یقیناً آپ نے دیکھ چکے ہیں. میں شکر گزار ہوں اسلام آباد بار کونسل کی قیادت کا اور پاکستان بار کونسل کی قیادت کا، جنہوں نے ملک میں جاری ایک آئینی اور قانونی جو بحرانی کیفیت ہے اس میں ایک جرأت مندانہ سٹینڈ لیا اور انہوں نے سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے پیش ہو کے انہیں ایک صائب مشورہ دیا کہ چیف جسٹس صاحب، آپ کے گھر میں تقسیم ہے، آپ کے ادارے سے اختلافی آوازیں آ رہی ہیں، سینئر ججز جو ہیں ان کو امپورٹنٹ کیسز کے بینچز سے الگ رکھا جاتا ہے، اور ملک کا اس وقت جو سب سے اہم آئینی مقدمہ ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز کے انعقاد کا کہ وہ الگ الگ ہوں گے یا پورے ملک میں یکمشت ہونے چاہیے، جو کہ آئین کے آرٹیکلز کی منشا ہے اور جو ہماری کانسٹیٹیوشنل اسکیم ہے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک کلمہ حق عدالت کے سامنے کہا اور آپ نے ان سے درخواست کی کہ آپ اس پہ فل کورٹ بٹھائیں تاکہ اس کے مسئلے کا حل ہو سکے. میں یہ بات افسوس سے کہوں گا کہ ایسے مواقع آتے ہیں جب گھر کے سربراہ کو اور گھر کے بڑے کو یہ سوچنا چاہیے کہ ادارے کی سوچ اجتماعی سوچ ہوتی ہے، اور ادارے میں جب فیصلوں کے ذریعے ون مین شو کی باتیں ہوں تو یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہوتا ہے. میں آج بھی یہ توقع رکھتا ہوں کہ جو ہو چکا سو ہو چکا. جو بات سیاسی قیادت نے کی ہے، جو بات بار کی لیڈرشپ نے کی ہے، جو کہ بلا شبہ طور پہ لازمی جزو ہے عدالتی نظام کا، کہ آج بھی ابھی حالات اتنے خراب نہیں ہوئے. ان سارے معاملات کو آپ ایک لارجر بینچ میں لے کے جائیں، وہ لارجر بینچ جس میں تمام جج صاحبان ماسوائے وہ جنہوں نے رضاکارانہ طور پہ ریکیوز کیا وہ بیٹھیں اور وہ اس ملک کی تقدیر کا فیصلہ کرے، نہ کہ یہ ملک اور اس کے ایوانوں میں 4-3 اور 5-2 کی بحثیں ہیں وہ جاری رہیں اور یہ گوں مگوں کی کیفیت اسی طرح جاری رہے. میں اس سے زیادہ آج کچھ نہیں کہنا چاہوں گا کہ اثر امام، پہلے بھی آپ لوگوں نے جو کہا ہے اس کی تعمیل ہوئی ہے. جو بات آج آپ نے کی ہے، میں اور رانا ثناء اللہ صاحب آپ کے ساتھ بیٹھیں گے انشاءاللہ العزیز، اس میں سے بھی آسانیاں ہوں گی، اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا. آپ کا اناؤنس اس دن کریں گے جب ہم وہ کرنے کی پوزیشن میں ہوئے، کیونکہ میری حکومت قائد محترم میاں محمد شہباز شریف کی قیادت میں عملی خدمت پہ ایکچول پروجیکٹس کو کیری آؤٹ کرنے کے لیے جانی جاتی ہے، اپنی رفتار کی وجہ سے جانی جاتی ہے. جھوٹے وعدوں کی طرح جو پہلے اس کیس میں ہوا تھا، میں آج ایک پھر دہرانا چاہتا ہوں جانے سے پہلے کہ یہ پروجیکٹ صرف کاغذوں میں تھا. اگر وزیر اعظم صاحب ہدایت جاری نہ کرتے اور علیم عباسی صاحب اور کلب حسن صاحب اور بھون صاحب اس وقت مجھے ہر ہفتے یہ نہ کہتے کہ رانا صاحب کے ساتھ ان کے پاس چلیں اور یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ہونا چاہیے، تو شاید یہ خواب آج شرمندہ تعبیر نہ ہوتا. میں اپنی حکومت کا اور وزیر اعظم کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے ہر وعدے کو وفا کیا ہے. ہمارے آپ سے رشتے بڑے مضبوط ہیں اور یہ انشاءاللہ العزیز محبتوں کے، رفاقتوں کے رشتے اسی طرح قائم رہیں گے. بہت بہت شکریہ.